अस्सलाम वालेकुम सलमान भाई, खैरियत से हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरे भाई, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं। सलमान भाई, आप हमें आज ये बताएं कि नमाज में टोपी की क्या अहमियत है। ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। उसके पीछे एक कहानी है। कहानी ये है कि मैं नमाज़ पढ़ने के लिए गया, मगरिब का वक्त था, थोड़ा लेट हो रहा था। उस चक्कर में बिना टोपी के नमाज़ पढ़ने चला गया और ऐसा मेरे साथ 2-3 बार हुआ। तो तीसरी बार में मुझे वहाँ पर लोगों ने रोक लिया और कहा कि आप नमाज में टोपी क्यों नहीं लगाते हैं। मैंने कहा नहीं, मैं सऊदी अरब में रहा हूँ, वहाँ किसी ने मुझे आज तक नहीं कहा। एक आदत सी बनी हुई है, कई बार बिना टोपी के पढ़ लेता हूँ, कई बार टोपी से पढ़ लेता हूँ। तो उन्होंने कहा नहीं, नमाज का हिस्सा है ये, नमाज के आदाब में से, नमाज के एहतराम में से हैं। बहुत सारी बातें उन्होंने मुझे बताई। बहरहाल मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि नमाज में टोपी की क्या अहमियत है, ज़रा इस पर थोड़ी सी वजाहत करें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए मेरे भाई, जैसे आपने सवाल किया कि आप मस्जिद के अंदर नमाज़ पढ़ने गए और आपके सर पर टोपी नहीं थी, तो वहाँ लोगों ने आपको टोका कि भाई आप बिना टोपी के नमाज़ क्यों पढ़ रहे हैं, ये गलत है, गुनाह का काम है और टोपी नमाज का अहम हिस्सा है, यानी बड़ी सुन्नत है। तो जैसे मैं आपसे कई बार कह चुका हूँ कि हमारे यहाँ लोगों को सही दीन का नहीं पता, यानी जो कुरान और हदीस में दीन जो मौजूद है वो लोगों को नहीं पता। लोग सिर्फ वो दीन मानते हैं जो मौलवी उनसे कह देते हैं, ठीक है। तो वो ये समझते हैं कि टोपी होना ज़रूरी है नमाज के लिए। अगर टोपी नहीं होगी तो हमारी नमाज नहीं होगी या नमाज में सवाब में कमी हो जाएगी नमाज के अंदर, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हदीस में हमें इस बारे में क्या मिलता है। तो अगर हम हदीस देखेंगे तो उसमें मालूम पड़ेगा कि अल्लाह के रसूल ने हमें कोई ऐसी तालीम नहीं दी जिसमें आपने ये फरमाया हो कि देखो लोगों, तुम जब नमाज़ पढ़ने जाया करो तो टोपी ले लिया करो या अपने सरों पर कपड़ा ढाक लिया करो। जैसे अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि बालिग जो लड़की होती है, यानी जब वो बालिग हो जाती है तो उसकी नमाज अल्लाह ताला कबूल नहीं करता बग़ैर ओढ़ने के, यानी बिना सर ढके उसकी नमाज़ कबूल नहीं होगी। तो मर्दों के बारे में अगर कोई ऐसा उसूल होता है या नबी अलैहि सलाम का हुक्म होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देते हैं कि देखो मर्द की नमाज भी बगैर सर ढके कबूल नहीं होती, ठीक है। अब आते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल की तरफ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज किस तरह पढ़ते थे। तो अगर आप हदीस देखेंगे तो हदीस में वाज़ेह मिलता है, यानी सहाबा इकराम फरमाते हैं, कई सारी रिवायतें मौजूद हैं। जैसे जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने देखा कि आप ज़ोहर के टाइम नमाज़ पढ़ लें, यानी सुन्नतें पढ़ लें, और आपके जिस्म पे सिर्फ एक चादर है, ठीक है। आपने उसे लपेट रखा है इस तरीके से कि आपका सदर ढका हुआ है और आप उसमें नमाज़ पढ़ लें। इसी तरीके से अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने देखा कि आप नमाज़ पढ़ लें और आपके जिस्म पे सिर्फ एक ही चादर है। तो हदीस में मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंगे सर, यानी सर खोलकर सिर्फ एक चादर के अंदर नमाज़ पढ़ लिया करते थे। ठीक है सलमान भाई, इसमें एक जो एक्सक्यूज़ देने को मिलता है वो ये कहते हैं कि जब उनके सामने ये रिवायतें पेश की जाती हैं कि एक चादर में नमाज़ पढ़े, तो कहते हैं कि जी उस टाइम गुर्बत थी, लोगों के पास 2 चादरें होती नहीं थी, तो सर कहाँ से ढकते। तो इस पर आपकी क्या वजाहत है, क्या कहना चाहेंगे इस मसले में? उनका ये एक्सक्यूज़ हम मान लेते हैं अगर इस तरह की रिवायत कोई हमें हदीस के अंदर मिल जाती, यानी ऐसा लिखा हुआ होता कहीं हदीस में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी मजबूरी के तहत एक चादर में नमाज़ पढ़ी, लेकिन हदीस के अंदर तो सराहत है। जैसे आप सही इब्न खुज़ैमा पढ़ेंगे तो उसके अंदर इमाम इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह ने पूरा बाब बांधा है कि ऐसे शख्स की नमाज के बारे में जो 2 चादरों के होते हुए जानबूझकर एक चादर में नमाज़ पढ़े। और उसमें वो हदीस लेकर आए हैं कि जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया आपसे मिलने, तो मैंने देखा कि आप एक चादर में नमाज़ पढ़ रहे हैं, हालांकि आपकी दूसरी चादर आपके पहलू में पड़ी है, यानी वहीं पड़ी है सामने, ठीक है। और फिर यही जाबिर बिन अब्दुल्लाह जो हैं वो यही अमल करा करते थे, यानी उन्हें किसी और दूसरे सहाबी ने देखा, ताबई ने देखा, तो कहा तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, एक चादर में नमाज क्यों पढ़ लो, हालांकि तुम्हारे पास तो 2 चादरें हैं। तो उन्होंने कहा कि मैंने अल्लाह के रसूल को देखा था, मैं ये खुद अमल नहीं कर रहा, मैंने नबी अलैहि सलाम को ये देखा था कि वो आप ये अमल करते थे कि आपके पास 2 चादरें होने के बावजूद भी आप एक चादर में पढ़ते थे, ठीक है। तो ये अमल तो सुन्नत हुआ, यानी नबी अलैहि सलाम की पैरवी में अगर सहाबी कोई काम कर रहे हैं जानबूझकर तो ये तो सुन्नत हुआ। तो हदीस के मुताबिक तो नंगे सर नमाज़ पढ़ना ज़्यादा अफजल है, नंगे सर नमाज़ पढ़ना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि नबी अलैहि सलाम का अमल यही था। दूसरी चीज़, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आखिरी अमल था, मुस्नद अहमद में हदीस है कि साहब रसूल फरमाते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हाल में देखा कि आपने अपनी उम्र की आखिरी नमाज़ पढ़ी, यानी वफ़ात से पहले, वो इस हाल में पढ़ी कि आपके बदन पर सिर्फ एक धारीदार चादर थी, ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो आखिरी नमाज भी इस तरीके से थी, आपका सर खुला हुआ था। ठीक है सलमान भाई, ठीक है। इससे ये पता चलता है इन सारी रिवायतों से कि नमाज यानी टोपी जो है वो नमाज का हिस्सा नहीं है। तो फिर आप मुझे ये बताएं कि मस्जिदों के अंदर जो प्लास्टिक की टोपियाँ रखी हुई होती हैं, आपने भी देखी होंगी, और बहुत पुरानी रखी होती है, बड़ी गंदी सी हो जाती है, उसको लेकर लोग नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह की बारगाह में खड़े होते हैं, जो सबसे बड़ा बादशाह है, जो सबसे बड़ा मालिक है, किसी आम यानी किसी ऑफिसर के सामने, किसी प्रोफेसर के सामने लगा के उसे खड़े नहीं हो सकते। तो उसमें आपका क्या कहना है? देखिए वो भी लोगों की कम इल्मी है, यानी वो ऐसी टोपियाँ लगाकर अल्लाह के सामने खड़े हो रहे हैं, जो टोपियाँ लगाकर वो निजी महफिलों में नहीं जा सकते, कहीं दावत में नहीं जा सकते,
کسی ایسے اونچی شخصیت کے پاس نہیں جا سکتے، ٹھیک ہے، اور وہ اللہ کے سامنے ایسے لباس میں کھڑے ہو رہے ہیں، یعنی وہ ٹوپیاں جو بدبو مارتی ہیں اور ٹوٹی ہوئی پھٹی ہوئی ٹوپی اوڑھ کر کھڑے ہوتے ہیں، تو انہیں شرم آنی چاہیے۔ اور میں ان لوگوں سے بھی کہنا چاہوں گا جو لوگ یہ اہتمام کرتے ہیں کہ مسجد میں ٹوپیاں رکھ دو تاکہ لوگ ننگے سر نماز نہ پڑھیں، تو ٹوپی سے بڑا درجہ تو دین کے اندر داڑھی کا ہے، تو انہیں چاہیے کہ نقلی داڑھی بھی وہاں لٹکا دیں تاکہ جو بھی لوگ ایسے آئیں جن کی داڑیاں نہ ہوں وہ نقلی داڑھی لگا کر نماز پڑھ لیا کریں۔ اور پھر داڑھی کیوں، پھر آپ کرتا پاجامے بھی ٹانگ دیں، کیونکہ یہاں کے مولوی تو یہ بھی کہتے ہیں نا کرتا پاجامہ سنت ہے، تو انہیں کرتا پاجامے بھی ٹانگ دینے چاہیے۔ جو بھی لوگ پینٹ شرٹ پہن کے آئیں یا کوئی ایسے لباس پہن کے آئیں جو کرتے پاجامے کے مخالف ہو تو اسے اتار کر وہ چینج کر لیں۔ تو یہ صرف کم علمی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے سلمان بھائی، آپ کی بات ہماری سمجھ میں آ رہی ہے کہ ٹوپی نماز کا حصہ نہیں ہے، لیکن ہمارے یہاں مولانا جو اپنی باتیں پیش کرتے ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ وہ کچھ کہتے ہیں کہ قرآن میں اس طریقے سے لکھا ہوا ہے کہ آپ جو ہے اللہ کے بارگاہ میں جب کھڑے ہوں تو زینت اختیار کریں یا نماز میں خشوع خضوع اختیار کریں، ٹھیک ہے نہیں، اس طرح کی باتیں کہتے ہیں۔ تو کیا ٹوپی پگڑی یہ کیا سب زینت کا حصہ ہے؟ اس کے بارے میں آپ تھوڑا بتائیں۔ اور آپ بھی، میں دیکھ رہا ہوں آپ بھی ایک رومال باندھ کر بیٹھے ہوئے ہیں سر ڈھکنے کے لیے، تو اس کے بارے میں تھوڑی سی مجھے وضاحت کریں۔ دیکھیے میرے بھائی، جیسے آپ نے کہا کہ جو عالم ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کے اندر یہ آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم مسجد میں آؤ تو اپنی زینت اختیار کر لیا کرو۔ تو بہت سے عالم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے زینت پگڑی میں، یعنی زینت کے اندر پگڑی بھی آتی ہے، ٹوپی بھی آتی ہے، تو پھر ننگے سر نماز پڑھنا کیسے بہتر ہوا، ٹھیک ہے۔ اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس سے خشوع و خضوع بھی آتا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ آیت جب نازل ہوئی تو یہ نبی علیہ السلام پہ نازل ہوئی، ٹھیک ہے، یہ تو آپ مانتے ہیں نا، یہ تو ہر انسان مانتا ہے کہ قرآن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے۔ تو جب نبی علیہ السلام پر یہ آیت نازل ہوئی تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بارے میں نہیں پتہ چلا کہ پگڑی اور ٹوپی زینت کا حصہ ہے؟ تو پھر میرا سوال یہ ہے کہ نبی علیہ السلام جو حدیثیں ہمیں مل رہی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چادر میں نماز پڑھا کرتے تھے، بنا سر ڈھکے نماز پڑھا کرتے تھے، تو یہ کیا مسئلہ ہے؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا عمل کیوں کر رہے تھے جو قرآن کے خلاف تھا؟ تو کیا ہمارا یہ ایمان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے خلاف کر سکتے ہیں؟ ہم تو نہیں مانتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو وہی عمل کرا ہے جو قرآن کے عین مطابق تھا، ٹھیک ہے۔ اور صحابہ کرام کا بھی عمل دیکھیں کہ صحیح حدیث ملتی ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک چادر کے اندر نماز پڑھا کرتے تھے، یعنی راوی کہتے ہیں کہ وہ ایک چادر کے اندر نماز پڑھا کرتے تھے حالانکہ ان کی دوسری چادر کھوٹی پہ لٹکی رہا کرتی تھی، ٹھیک ہے۔ اب یہ صحابہ خود سے عمل نہیں کر رہے، یہ نبی علیہ السلام کو دیکھ کر عمل کر رہے ہیں، جیسے میں نے جابر بن عبداللہ کے بارے میں بتایا، ٹھیک ہے۔ تو اگر زینت اختیار کرنے سے مراد ٹوپی پگڑی ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے لگاتے اور پھر صحابہ کرام لگاتے، پھر وہ حدیثیں ہمیں ملتی تو ہم بھی کرتے، ٹھیک ہے۔ اور نہ ہی اس سے کوئی خشوع و خضوع کا تعلق ہے۔ خشوع و خضوع کا تعلق تو یہ ہے کہ آپ اللہ کے سامنے فقیر بن کے کھڑے ہوں، کیونکہ آپ بادشاہ کے سامنے کھڑے ہیں، آپ نہتے کھڑے ہیں، یعنی جو ہم رفع الیدین کرتے ہیں نماز میں وہ اس چیز کی علامت ہے کہ ہمارے پلے کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ سے مانگنا آئے ہیں، اللہ سے دنیا کی نعمتیں بھی مانگ رہے ہیں اور آخرت کی نعمتیں بھی مانگ رہے ہیں، تو اللہ کے سامنے آپ چودھری بن کے نہیں پگڑی وگڑی لگا کر، اس کے سامنے تو عاجز، یعنی آپ اس حال میں ہو کہ آپ فقیر لگیں، اور ہم تو ہیں ہی فقیر، اللہ کے علاوہ ہر انسان فقیر ہے، ٹھیک ہے۔ اب رہا آپ کا دوسرا سوال جو آپ نے کہا کہ میں نے پگڑی کیوں اوڑھ رکھی ہے، تو میرے بھائی یہ ہمارے یہاں کی مجبوری ہے، یعنی جب بھی ہمارے یہاں کوئی دین کی بات کرنا چاہتا ہے تو لوگ اس کے اندر عیب نکالنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی وہ کہتے ہیں کہ دیکھو اس نے سر نہیں ڈھانک رکھا، اس کے سر پہ ٹوپی نہیں ہے، اس کے سر پہ پگڑی نہیں ہے، اس نے کرتا پاجامہ نہیں پہن رکھا، یا اس کی داڑھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں انہوں نے دین کا حصہ بنا دی کہ اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو آپ دین کی دعوت نہیں دے سکتے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو اپنی بات سنانے کے لیے پہلے یہ چیزیں اختیار کرنی پڑتی ہیں تاکہ لوگ آپ کو سنیں، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ کو سننے لگیں گے تو انہیں یہ عقل آ جائے گی کہ دین اصل میں ہے کیا، اور ہم جس چیز کو دین سمجھ رہے تھے وہ دین نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ یہاں کے لوگوں کا بنایا ہوا کلچر ہے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے سلمان بھائی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ آپ سے بات چیت کر کے یہ ایک چیز کا کنکلوژن یہ نکلا ہے ہماری ساری بحث کا کہ افضل تو یہ ہے کہ انسان ننگے سر ہو کے نماز پڑھے، ٹھیک ہے نہیں، بنا ٹوپی کے نماز پڑھے، ٹوپی سے بھی پڑھ سکتا ہے، یہ دونوں ہی طریقے استعمال کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ایسی کوئی سختی نہیں ہے کہ ایک آدمی نماز پڑھنے کے لیے گیا تو وہ ٹوپی کی وجہ سے نماز چھوڑ دے، یا جو وہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس کو اس نظر سے دیکھیں جیسے یہ بہت بڑا کوئی کرائم کر رہا ہو، نماز نہیں پڑھ رہا ہو ننگے سر۔ تو یہ چیزیں معاشرے کے اندر سے ختم ہونی چاہیے، انشاءاللہ یہ ویڈیو کے مادھیم سے لوگوں کو پتہ چلے گا۔ ٹھیک ہے سلمان بھائی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اگلے ایک چیز میں اور آپ کو بتانا چاہوں گا جاتے آتے کہ دیکھیے اگر کوئی ٹوپی اوڑھ کے نماز پڑھتا ہے یا پگڑی اوڑھ کے نماز پڑھتا ہے تو ہم یہ نہیں کہتے اس کی نماز نہیں ہو رہی یا وہ گناہ کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیں پریشانی جب ہوتی ہے جب آپ کسی چیز کو دین کا حصہ بناتے ہیں جسے اللہ اور رسول نے دین نہیں ڈکلیئر کیا، ٹھیک ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض کے معنوں میں لاتے ہیں اس کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر پگڑی میں نماز پڑھی ہے تو آپ نے موزے پہ بھی نماز پڑھی ہے، اب ہم کیا یہ کہنا شروع کر دیں کہ موزے بھی نماز کا حصہ ہیں، آپ جب بھی نماز پڑھنے جائیں تو آپ موزے اوڑھیں، ٹھیک ہے۔ جس طریقے سے اگر آپ نے جیکٹ پہنی ہے اور آپ اس میں نماز پڑھ لیتے ہیں تو دین کا حصہ نہیں بن جاتی، ٹھیک ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پگڑی کے اندر بھی نماز پڑھی ہے، لیکن اکثر عمل آپ کا جو ہے وہ آپ نے ننگے سر پڑھا ہے۔ کبھی آپ سفر میں ہوئے آپ نے پگڑی اوڑھ رکھی ہو تو آپ نے اس کو اوپر ہی مسا کر لیا،
ٹھیک ہے. جس طرح بھی ونٹر سیزن ہے, اگر ہم جیکٹ پہن رکھے اور مسجد میں چلے جاتے ہیں تو کیا اس سے لوگ یہ سمجھنا شروع کر دیں کہ جیکٹ نماز کا حصہ ہے یا موزے نماز کا حصہ ہے؟ تو یہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, دین وہی ہوگا جو اللہ کے رسول نے ہمیں بتایا ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ سلمان بھائی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر بات کرتے ہیں کسی اور ٹاپک پر. تب تک کے لیے بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.